अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत? ठीक ठाक? 2000 years later. खुश मजे में। क्या हाल है दोस्तों? आखिरी व्लॉग आपने देखा होगा, उसके अंदर बारिश की थोड़ी सी मैंने आपको खबर दी थी। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि एबटाबाद की बारिश और एबटाबाद का मौसम। ये आपके सामने जबरदस्त तरीके से बारिश और उसका मौसम, और ये खूबसूरत सड़क और लहराती बलखाती और सीधी जाती हुई सड़क, और सामने हरियाली और सरसब्जी और पहाड़। बस इस मौसम का हम फायदा उठा रहे हैं, मजे ले रहे हैं, और हम आगे की तरफ अपना सफर कर रहे हैं। हमारे साथ ये साथी आपको पीछे नजर आ रहे होंगे, सारे बहुत ज्यादा दाढ़ियों के बावजूद एक्साइटेड हैं और बहुत खुश हैं। मजीद आगे क्या होता है, आप हमारे साथ जुड़े रहे, बने रहे। आगे आपको दिखाते रहेंगे कि हम कहां कहां जा रहे हैं और किस तरीके से तफरीह कर रहे हैं। एबटाबाद की रोडें बलखाती, साथ में ये पहाड़, इसके ऊपर हरियाली ही हरियाली, पहाड़ नजर ही नहीं आ रहा। इतना ये अब यहाँ आके कुछ पहाड़ नजर आया है, वरना पहाड़ों पर दरख्त इतने हैं, हरियाली इतनी है कि आपको नजर ही नहीं आती कहीं पर भी मिट्टी वगैरह कुछ। जबरदस्त, दोनों तरफ हरा ही हरा है, और बारिश की वजह से रोड भी गीली हो रही है, तो बस ये नेचुरल ब्यूटी है। जबरदस्त मजा है। सामने आपको चौक नजर आ रहा है, यहाँ से हम उल्टे हाथ पे ये अब हम उसके लिए अब हम सी पैक के ऊपर यहाँ से हम चढ़ जाएंगे, और फिर आपको स्ट्रेट और स्मूथ रोड नजर आएगी। ये शुरू हो गया यहाँ से सी पैक वाली रोड। अगरचे अब ये रोड भी घूमती घुमाती होगी, लेकिन फिर भी इसमें कोई खड्डा नहीं होगा, इसमें कोई टूट फूट नहीं होगी, कोई इसमें स्पीड ब्रेकर नहीं होगा, और आराम से गाड़ी चलती चली जाएगी। और अभी तक हमको जो गाड़ी के अंदर उठक बैठक और हिलजुल हो रही थी, यहाँ आके वो हिलजुल सिर्फ उस बुनियाद पर होगी कि कोई मोड़ आ गया और हम ऐसे करके ऐसे गिर गए, और अगर मोड़ आ गया तो ऐसे गिर गए। बस ये होगा, वरना ऐसे खड्डे वड्डे नहीं होंगे कि हम ऐसे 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 उछल रहे हो। और ये आपको टूल प्लाजा नजर आ गया। यहाँ से अब हम टूल अदा करके और हम सी पैक रोड के ऊपर दाखिल हो जाएंगे। जबरदस्त यहाँ से मामलात हैं। कौन देगा? इनायतुल्लाह दे दे, इसलिए कि इनायतुल्लाह को ज्यादा खुशी है। अच्छा, चलो जी चलो जी चलो जी। इनायतुल्लाह साहब, आप जा रहे हैं अपने गाँव, कैसा महसूस कर रहे हैं आप? बस बहुत ही ज़बरदस्त मौसम है, खुशगवार मौसम है, और कुछ जैसे ज़बरदस्त अहबाब के साथ जा रहे हैं। मौलाना साहब फरमा रहे कि दिल का मौसम, दिल तो अल्हम्दुलिल्लाह दिल का मौसम तो कराची में अटका हुआ है, दिलकश मौसम, उसका तो ताल्लुक यहाँ से नहीं है। चलो जी। टनल टनल एकदम अंधेरा, और ये हम टनल के अंदर चलते चले जा रहे हैं। आपको नजर आ रहा होगा वो सामने गाड़ी की बत्ती नजर आ रही है, उसके अलावा इस टनल के अंदर कोई रोशनी का इंतजाम नहीं है। चलते चले जा रहे हैं अल्लाह के भरोसे पर। और ये कितनी लंबी टनल है, इसके बारे में यहाँ के मुकामी साथी बता सकते हैं कि ये 1 किलोमीटर है या 2 किलोमीटर है। आगे की आगे लिखा हुआ आएगा। अब देखते हैं कि ये कहाँ तक जा रही है और कितना दूर चलेगी। ये सामने से एक ट्रक आ रहा है, उसकी रोशनी, पीछे एक और गाड़ी आ रही है, उसकी रोशनी, उसके बाद एक और गाड़ी आ रही है, उसकी रोशनी।
یہ جی چل رہا ہے چل رہا ہے. اب یہاں آ کے کچھ لائٹیں وغیرہ نظر آ رہی ہیں. ریڈ لائٹیں بھی ہیں, وائٹ لائٹیں بھی ہیں, گرین بھی سامنے کچھ نظر آ رہا ہے. یہاں آ کے وہ روشنی تھوڑی سی بڑھ گئی ہے. تو اب اس کی خوبصورتی میں اور 4 چاند لگ گئے ہیں. اور بہت لمبی ٹنل ہے, زبردست اس کے اندر مزہ ہے. آپ لوگ بھی اس کو محسوس کر رہے ہوگے اور آپس میں باتیں کر رہے ہوگے, یار یہ ٹنل ختم ہی نہیں ہو رہی ہے, کتنی لمبی ٹنل ہے. تو یہ کافی لمبی ٹنل ہو گئی ہے. اب ہمارے آگے ایک گاڑی آ گئی ہے سوزوکی ٹائپ کی, سامنے سے ایک ٹرک آ گیا ہے, یہ ایک اور گاڑی اور پھر ٹرک اور پھر ٹرک اور پھر ٹرک, اور اب یہ ٹنل کا اینڈ آ گیا. آپ کو روشنی نظر آنا شروع ہو گئی ہوگی. تھوڑی ہی دیر میں ہم باہر نکل جائیں گے اس ٹنل سے. اور یہ ہم اس ٹنل سے باہر نکل گئے اور اب ہم آگے کی طرف رواں دواں. خوبصورت نظارے. وہ کوئی شہر ہے, پتہ نہیں مانسیرا کا شہر ہے یا کون سا شہر ہے, جو آپ کو گھر ہی گھر نظر آ رہے ہوں گے. اور یہ دیکھیں یہ خوبصورت اس کو بنایا ہوا ہے, بہترین قسم کا, زبردست, بہت اچھا اور دل فریب منظر ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے, دیکھنے میں بھی آپ کو اچھا اور یہ دل میں خواہش پیدا ہو رہی ہوگی کہ اگلے سال جون جولائی کی چھٹیوں میں ہم بھی ادھر جائیں گے گھومنے کے لیے. بہرحال بہت مزیدار اور اچھا علاقہ. موسم بھی اللہ کی شان اس وقت بہت اچھا ہے, تو اس لیے اور بھی زیادہ اچھا لگ رہا ہے. صبح کا وقت ہے, سورج نکل چکا ہے, اس کے باوجود بھی آسمان پہ بادل ہیں, جس کی وجہ سے موسم بہت پیارا لگ رہا ہے. یہ جی ہمارے ساتھی گئے یہاں گاڑی کے پیچھے جو ہے نا چشمہ آ رہا ہے, تو وہ چشمے کا پانی لینے گئے کہ یہاں کا پانی پیو تاکہ تم کو پتہ چلے. یہ ہم شنکیاری ٹول پلازا کے پاس آ گئے ہیں, اور یہ سارے درخت اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کیسے گھنے جنگلات کی طرح ہیں. تو یہاں ہم سارے ساتھی اتر گئے. ہم نے کہا چلو تھوڑا سا اتر کے چہل قدمی کر لو. بہت خوبصورت منظر لگ رہا ہے, اور اس وقت جو ہے وہ ابھی تک سورج نہیں نکلا ہے, تو موسم جو ہے نا ابھی بھی بہت ٹائٹ اور بہت زبردست ہے. تو بس اب وہ پانی لینے گئے, چشمے کا پانی پئیں گے تاکہ اور تھوڑا سا ہاضمہ ہو جائے, پھر جہاں جا رہے ہیں وہاں جا کے ناشتہ کریں گے. تو بہت زبردست, بہت مزہ آ رہا ہے, سچ بتاؤں بہت مزہ آ رہا ہے. اور اس کو دیکھ کے میں حیران ہو رہا ہوں. آپ لوگ دیکھو وہاں سے یہ درخت چل رہے ہیں, یہ درخت, یہ درخت, یہ درخت, یہ درخت, یعنی کیسا گھنا جنگل ہے. حالانکہ یہ پہاڑ ہے, اور پہاڑ کے اوپر اتنے درخت لگے ہوئے ہیں کہ وہ پورے جنگل کا سما ہے. تو ساتھی ہر آدمی جو ہے وہ موبائل اٹھایا ہوا ہے, اور گرینری اور سینری. یہ پانی آ گیا ہے چشمے کا, اب ہم اس پانی کو پئیں گے, اور یہاں پر پھر ہم جو ہے وہ اپنے سفر کو دوبارہ سے روانہ, اور ہم اپنے سفر کو دوبارہ سے شروع کر دیں گے. ٹھیک ہے جی, آگے پھر آپ کو ملتے ہیں, کوئی ایسی اچھی جگہ آئے گی پھر ہم آگے آپ کو دکھاتے ہیں. یہ ہم لوگ جو ہے وہ پیٹرول بھروانے کے لیے یہاں رکے ہیں. وہ ہماری گاڑی ہے, پیٹرول بھر لی ہے. آپ یہ دیکھو کہ یہ سی پیک کی چونکہ روڈ ہے, تو اس روڈ کو انہوں نے چوڑا بھی بنایا ہوا ہے, اور پیٹرول بھی پمپ بھی بڑے اچھے بنائے ہوئے ہیں. کوزا بانڈا کا علاقہ ہے یہ, اور بہت مزیدار اور زبردست یعنی پیٹرول پمپ ہے. اور اس کے اوپر انہوں نے بہت اچھا نظام بھی کیا ہوا ہے, باتھ روم بھی بہت اچھے بنائے ہوئے ہیں. اور اگر آپ کو کوئی کھانے پینے کی چیز لینی ہو تو سپر مارکیٹ بھی یہاں پر بہت اچھی ہے. یعنی ہر اعتبار سے پی ایس او کا پیٹرول پمپ ہے, اور بہت اچھا اور زبردست بنایا ہوا ہے. مجھے بہت اچھا لگا, بہت مزہ آیا یہاں پر. یہ آپ میرے ارد گرد سراؤنڈنگ میں سارا علاقہ بھی دیکھ رہے ہوں گے, بہت زبردست علاقہ ہے. یہ ہم بٹ گرام بازار سے گزر رہے ہیں. اپنے 2-3 ساتھیوں کو ہم نے یہاں بٹ گرام چھوڑنا تھا, تو ہم یہاں بٹ گرام شہر آئے تھے.
اب ہم پھر دوبارہ سے بٹگرام شہر سے باہر نکل رہے ہیں اور پھر آگے کی طرف سفر کر رہے ہیں بٹگرام سے آگے. تو اب ہم یہاں شہر سے نکلیں گے اور پھر آگے سفر پہ روانہ ہو جائیں گے. تو یہ بٹگرام شہر سے باہر کی طرف نکل رہے ہیں. یہ آپ کو جو بٹگرام جاننے والے لوگ ہیں، بٹگرام سے جن کا تعلق ہے، بٹگرام کے جو رہنے والے ہیں، وہ اس چیز سے واقف ہوں گے کہ ہم سی پیک روڈ سے اندر آئے بٹگرام کے لیے، اور اب یہ بورڈ لگا ہوا ہے ہنزا، گلگت اور بشام کا. تو اب ہم یہاں سے اس روڈ پہ چڑھ کر اور ہم باہر نکلیں گے اور اپنا اگلا سفر شروع کر دیں گے. تو اب دیکھتے ہیں ہم اپنے منزل مقصود پہ کب پہنچتے ہیں اور کتنی دیر لگتی ہے ہم کو. اور یہ نیچے آپ دیکھیں کیسا، اب اس کو کیا کہیں گے، پانی بہہ رہا ہے، نالی ہے، ندی ہے، کیا ہے، بہرحال جو کچھ بھی ہے یہ بہہ رہا ہے نیچے. یہی اس علاقے کی خوبصورتی ہے کہ یہاں آپ کو ڈھونڈنا نہیں پڑتا کہ پانی کہاں ہوگا، پانی کہاں ملے گا، پانی کدھر ملے گا، پانی کہاں ہے. یہ اس علاقے کی خوبصورتی ہے کہ آپ جس علاقے میں بھی چلے جاؤ وہاں آپ کو پانی ہی پانی فوراً نظر آ جاتا ہے، کہیں چشمے کی صورت میں، کہیں نالے کی صورت میں، کہیں دریا کی صورت میں. تو ابھی ہم جو ہے وہ ہم ادھر سے بٹگرام شہر سے باہر آ گئے ہیں اور سی پیک پہ دوبارہ چڑھ جائیں گے انشاءاللہ. یہ جو ہے ہم دوبارہ سے سی پیک روڈ کے اوپر چڑھ گئے اور آپ دیکھیں ہمارے ساتھی کم ہو گئے ہیں. ہمارے پہلے گاڑی پوری بھری ہوئی تھی، اب گاڑی خالی ہو گئی ہے. ان ساتھیوں کو ہم نے بٹگرام میں اتار دیا ہے اور ہم آگے کی طرف ہم نے اپنا سفر دوبارہ شروع کر دیا ہے. اور ہم سی پیک روڈ کے اوپر دوبارہ چڑھ گئے ہیں نا، سی پیک روڈ پہ دوبارہ چڑھ گئے اور اب ہم آگے کا سفر ہم نے شروع کر دیا ہے. یہ آپ دیکھ لیں، آپ نظارہ ہمارے آگے آگے ٹرک جا رہا ہے، وہ بٹگرام شہر کی آبادی ہے. اگر آپ کو نظر آ رہی ہے دور سے تو وہ سارے گھر بنے ہوئے ہیں، ایک مسجد کا مینار بھی اونچا نظر آ رہا ہوگا. تو یہ سارا قریب سے میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ اب آپ کو آبادی نظر آئے گی، یہ دیکھیں یہ آبادی ہے، وہ مسجد کا مینار بھی نظر آ رہا ہے. اور یہ اب ہم سفر اپنے آگے کا شروع کر دیا ہے. تو اب دیکھتے ہیں آگے کہاں تک ہم نے جانا ہے، ہمارا سفر کہاں تک ہے. جب ہم پہنچیں گے تو پھر انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے کہ ہم یہاں پہنچ گئے ہیں. یہ جی اب ہم لوگ جہاں ہم نے جانا ہے ہم وہاں پہنچ گئے ہیں. اور اس علاقے کے اندر یہ دیکھ لیں کہ ہم اس روڈ سے اب نیچے آ گئے ہیں اور ہم اب اپنے علاقے میں جہاں ہم نے پہنچنا ہے ہم وہاں پہنچ چکے ہیں. یہ جی کھانا ہمارے لیے، ہم آئے تھے یہاں پر اپنے کام کے سلسلے میں، تو اب ہمارا کام تقریباً اینڈ ہو گیا ہے. تو ساتھی جو ہے وہ کھانا نکال رہے ہیں، یہ دسترخوان بچ چکا ہے. تو بس اب ہم لوگ یہاں پر کھانا کھائیں گے اور اس کے بعد پھر ہم یہاں قریب میں ایک جگہ ہے جہاں پانی بہتا ہے، تھوڑی دیر وہاں جائیں گے، پاؤں شاؤں وہاں پر جو ہے وہ اپنے گیلے کریں گے اور اس کے بعد پھر دوبارہ سے ہم اپنے واپس ایبٹ آباد کے لیے روانہ ہو جائیں گے. بس ابھی انتظار ہے کہ یہ ساتھی ہم کو کسی نہ کسی طرح کھانا دیں، کیونکہ یہ ساتھی ہمارے بہت بیتاب ہیں. یہاں سے انہوں نے اپنے بہن کے اور تایا کے گھر جانا ہے. یہ جی ماشاءاللہ پلاؤ آ گیا ہے، یہ مچھلی آ گئی ہے. اور اس مچھلی کے بارے میں یہ ساتھیوں نے یہ فرمایا کہ یہ مچھلی نہ آپ نے کبھی پشاور میں کھائی ہوگی، نہ کبھی لاہور میں کھائی ہوگی، نہ کبھی کراچی میں کھائی ہوگی، اور نہ کبھی حیدرآباد میں کھائی ہوگی. اور جہاں جہاں مچھلی ملتی ہے مجھے نہیں پتا کہاں مچھلی ملتی ہے. جو مچھلی یہاں ہم آپ کو کھلا رہے ہیں، تو اب یہ پتہ نہیں کون سی مچھلی ہے، کیا نام ہے اس کا. اور یہ گھاس پھوس بھی انہوں نے دی ہے، پتہ نہیں یہ گھاس پھوس کیا ہے. باقی جو ہے یہ بھنڈی وغیرہ ہے، یہ روٹی آ گئی ہے. اچھا اکرام کیا ہے ساتھیوں نے. بس اب ہم کھانا کھانا شروع کرتے ہیں اور آپ سے ملیں گے
खाने के बाद अब भाई हमने खाना खा लिया था। खाना खाने के बाद साथियों ने कहा कि हम आपको दरिया एक हमारे यहाँ करीब में अबासीन बहता है, हम आपको वहाँ लेके चलते हैं। तो हमने कहा चलो अभी हमारे पास आधे घंटे का टाइम है तो चलते हैं। तो अब हम उस दरिया के इंतहाई करीब आ गए हैं। मैं आपको उस वक्त दिखाऊंगा कि जब हम उसके करीब पहुंच जाएंगे, फिर आपको देखने में बहुत मज़ा आएगा। अभी आप सिर्फ ये देखो कि मैं नीचे उतर रहा हूँ। ये ढलान है थोड़ी सी, तो इस ढलान से मैं हल्के हल्के नीचे उतर रहा हूँ। आपको पता है चलने के एतबार से थोड़ा सा स्लो स्लो चलता हूँ कि ऐसा ना हो कहीं टांग मुड़ जाए मेरी, कहीं कुछ और हो जाए, घुटने में तकलीफ़ हो जाए, इसलिए मैं स्लो स्लो चलता हूँ। अब मैं करीब पहुँच गया हूँ उस दरियाए अबासीन के, जो था कोट जहाँ हम आए हैं उसके करीब से बहता है। तो अब ये मंज़र आपके सामने है, मैं आपको दिखाने वाला हूँ। 3, 2, 1, ये आपके सामने दरियाए अबासीन, ये देखें ये बह रहा है, खूबसूरत मंज़र। और साथी ये कह रहे थे कि इस पानी के अंदर अगर तुम हमें 1 मिनट अपने पाँव डाल के दिखा दो तो हम तुमको उसी वक्त खड़े खड़े 5,000 रुपये देंगे। अब हम नीचे उतरते हैं और देखते हैं कि इस पानी की क्या कैफियत है। तो अब मैं आपको पानी के करीब जाके मिलता हूँ। ये हम लोग जो है वो अब दरिया अबासीन आप देख रहे हैं कैसा चल रहा है, टाइट किस्म का। और वो देखो ट्यूब के ऊपर एक बच्चा जो है वो जा रहा है, ट्यूब के ऊपर नज़र भी नहीं आ रहा कहाँ चला गया। वो आगे जाके वो पत्थरों के साथ आ गया, वरना मैं यही सोच रहा था कि ये कहाँ तक जाएगा। बहरहाल तो ये जी हम अबासीन में आए हैं। पानी ठंडा है लेकिन इतना ठंडा नहीं है कि हम इसमें पाँव ना डाल सकें। तो बहरहाल अच्छा है, और अगर नहाने की भी ज़रूरत पेश आए तो इसमें नहाया जा सकता है। बस एक दफ़ा अंदर दाखिल होने का मसला है, उसमें थोड़ी सी चीख निकलेगी करके, उसके बाद फिर जो है ना वो आदमी नहाता रहेगा, सही सही नहाता रहेगा। ये देखो इन बच्चों ने गुलेल से शिकार किया। ओए क्या चीज़ मारी है ये, दिखाओ इधर करीब लाके, इधर लाओ। क्या है ये? गधे? क्या नाम है इसका? गिलके? इसको क्या खाते भी हैं क्या? हाँ, ये तुमने गुलेल से मारा है? क्या यार तुम निशानेबाज आदमी है, जबरदस्त, ओके गुड। ये देखा बच्चे यहाँ गुलेल से परिंदों का शिकार कर रहे हैं। और वो देखो वो 2 साथी हमारे उस पहाड़ों पे ऊपर जाके बैठ गए हैं और इनायतुल्लाह साहब ने अपने उसी मखसूस स्टाइल से बैठ के तस्वीर खिंचवा रहे हैं। अब हमारा सफ़र वापसी का शुरू हो गया है। हमारे भाई गाड़ी वाले आ गए हैं और हम दोबारा से जो है वो अब अपने वापसी के सफ़र की तरफ रवां दवा हो गए हैं। हमें 1 घंटा इंतजार करना पड़ा। फिर आपको वापसी पे अगर हम कहीं रुकेंगे किसी अच्छे स्पॉट पे तो हम आपको बताएंगे कि हम कहाँ कहाँ रुकते रुकाते जा रहे हैं। अभी हम अपना सफ़र शुरू कर रहे हैं। तो बस ये देखिए आप, यहाँ से हम निकलेंगे, वो ऊंचाई है, उस पहाड़ी के ऊपर हमने अभी चढ़ना है और किस अंदाज से चढ़ेगी एक हमारी गाड़ी, ये तो अब इस गाड़ी के इंजन से ही पूछा जाए कि तेरे ऊपर कितना ज़ोर पड़ा। और ये हम अब ऊपर आ गए हैं, तो बस अब हम अपना सफ़र शुरू करते हैं। ये जी हम लोग बटग्राम से अब हम लोग एबटाबाद की तरफ रवाना होंगे। ये आपके सामने लिखा हुआ नज़र आ रहा है, आई लव बटग्राम। अब हम लोग एबटाबाद के लिए रवाना हो रहे हैं, ठीक है। तो फिर आगे अगर हम किसी जगह पे रुके
फिर हम आपको बताएंगे। ओके चलो, बस अब इस व्लॉग को मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। मैंने कहा व्लॉग की एंडिंग तो ली नहीं है, रात को असल में देर हो गई थी और थक भी गए थे। मैं तो आते ही सो गया था। उसके बाद फिर साथियों ने उठाया 10 साढ़े 10 बजे के, खाना तो खा लो। तो फिर मैं उठ के खाना खाया और खाने के बाद फिर दोबारा से मैं सो गया। सुबह उठ के फिर दोबारा मीटिंग में हमारी जो चल रही है उस सिलसिले में हम बैठ गए थे। तो बस वो अभी मीटिंग थोड़ी सी ख़त्म हुई है, खाने वाने का सिलसिला शुरू हो रहा है। तो मैंने सोचा कि चलो इस व्लॉग की एंडिंग ले लें आपसे। तो बस फिर हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा, हम भी आपको अपनी दुआओं में याद रखते हैं। फिर आपसे मिलेंगे एक नए ब्लॉग के अंदर, नई जगह पे, नए मुकाम पर। तो जब तक के लिए आप हमें इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम। نتخلى لكن نمضي لنهز بقاع الأرض نتألم لكن ذاك مخاض الصحوة